अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अमीन सुम्मा अमीन। रात को मेरी बहुत प्यारी सिस्टर है, उन्होंने मुझे कमेंट किया था कि सिस्टर देखे जावेद सांड की वीडियो आई है और जावेद सांड ने रिएक्शन वालों के लिए कुछ बोला है। तो उस टाइम मैं वीडियो नहीं देखती हूँ अमूमन, नमाज़ पढ़ के मैंने कोई वीडियो नहीं देखी, लेकिन फिर मैंने सोचा कि चलें जी देखते हैं। मामू को तो आग लगी हुई है और आग ये ठंडी नहीं हो रही है, क्योंकि साजिदा की जब से शादी हुई है मामू इसी तरह की बकवास कर रहे हैं और कुछ लोग मामू को आके अप्रिशिएट कर रहे हैं, मामू को कमेंट कर रहे हैं। आपने इन बातों का जवाब देना है, आपने ये करना है। मुझे ये समझ नहीं चलती कि साजिदा की शादी से इस बंदे को तो चलो आग लग सकती है क्योंकि ये उसका साबका शोहर था, लेकिन बाकी लोगों को आग क्यों लगी हुई है? बाकी लोग साजिदा को इस तरह के मुख्तलिफ नामों से क्यों पुकार रहे हैं? जो साजिदा की हमेशा से गुड लिस्ट में वो सब्सक्राइबर थे, साजिदा को अद्दी बोला जाता था, लेकिन अब भी साजिदा के लिए इतनी ज़्यादा बातें सुनाई जा रही हैं। फिर मामू को कहा जा रहा है कि आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, आप इन लोगों को मुंह तोड़ जवाब दें जो लोग आपसे इख्तलाफ करते हैं। तो वाह मेरे भाई, शायद आप भी कहना तो नहीं चाहिए लेकिन इसी कैटेगरी के लोग हो। तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास है। आज की वीडियो में मामू को उसकी औकात के बढ़कर जवाब मिलने वाला है, तो वीडियो को बिना स्किप किए देखना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन में लाजमी प्रेस करें। तो सबसे पहले मामू को मैं ये कहना चाहती हूँ कि पहले अपनी और अपने बांजी के बातों में ना आप लोग इत्तेफाक करना सीखें। बांजी और कह रही है और मामू और बकवास कर रहा है। दोनों की बातों में कोई भी बिल्कुल भी कम्प्रोमाइज़ नहीं है, बल्कि इतना इख्तलाफात तो खुद आपके नज़र आ रहे, क्योंकि साबरा भी आखिर दूध पीती बच्ची नहीं है, 3 बच्चों की माँ है, 1-2 साल तक वो नानी भी बन जाएगी अगर समाविया की शादी हो गई। लेकिन जहाँ पर साबरा इससे इख्तलाफ करते हुए मुझे नज़र आई है, क्यों आई है मैं आपको बताती हूँ। वो औरत जो सारा दिन गर्मी में सड़ती जलती रहती है, मकई के दानों की तरह इसको भुना जाता है, फिर इसके मरुंडे बनाए जाते हैं जो हम लोग पहले पहले अपनी दादी और नानियों से बनवाते होते थे। तो बाकायदा से गुड़ शक्कर लगा के इसके मरुंडे बनाए जाते हैं और सब में तकसीम भी किए जाते हैं। ये खाई भी जाती है, ये बुनी भी जाती है, इसको फ्राई भी किया जाता है, हर तरीके से साबरा को जी भर के खाया जाता है। तो फिर साबरा से काम भी करवाया जाता है। अब साबरा को कौन सा तू मेहरानी बना के रखा हुआ है? कौन सा तेरी मलका बन के इधर आई है साबरा? अगर तू इतना ही इसको रखता है ना कि अच्छा रखने वाला होता, आज साबरा को कह रहा है कि तुम बताओ साबरा कि इससे महाबलंती साहब लन जिसके मुंह में पड़ी हुई है, जो लोगों की झोली भर भर के लनतें खाता है, रोज़ के रोज़ ये खाना नहीं खाता है बल्कि लोगों की लनतें खाने वाला इंसान, तुम्हें हाथों का थैली पे बच्चे की तरह वो झूला झुलाता है। वो तुमने को बहुत बड़े एक किस्म के ताज पहनाकर इसको तख्त पे बैठाया हुआ है, तुम्हें पाँव भी नीचे नहीं उतारने देता, बल्कि जो भी होता है ना, वॉशरूम जाना ये वो ये करवाता है और बस वो फेंकता भी नहीं है आगे। आप खुद समझदार हैं ये उसका क्या करता होगा। तो साबरा तुम इतनी ना शुक्री हो, इतने अच्छे मामू के पास तुम आई हो कि वो मामू तुम्हें तो कोई काम भी नहीं करने देता है। अगर तुम इतने ही साबरा से प्यार करते थे, दूसरे की बीवी पे नजायज़ नज़र रखी हुई थी, लानती इंसान, तो तुम साबरा को भगा कर जब लाए थे तो ओरिजिनल दुबई लेके जाते ना मामू। अफसोस अफसोस कि तुम्हारी अपनी ही बनाई हुई अल्लाह जाने किस गटर की में थी वो दुबई बनाई गई थी, किसी गटर में ही बनाई गई होती, क्योंकि गटर का कीड़ा गटर में जाके खुश होता है ना। तो तुम उसको असली दुबई लेकर जाते तो बात भी पता चलती ना कि मामू इसको इतने दूर उड़ा के ले गया, भगा के ले गया कि मेरी बांजी का हाथ कोई छुड़ा ना सके। लेकिन पहले ही मामू ने इसकी औकात में रखा,
یہ بیچاری بھاگتے ہوئے کچھ لے کر گئی یا نہیں گئی، لیکن گولڈن پرل کریم ساتھ لے کر گئی تھی، کیونکہ اس کی شکل پہ پھٹے منہ برس رہے تھے، یہ ہے ہی ایسی بد کردار عورت تھی۔ اور اب اس کو کہا جا رہا ہے کہ تم کام نہیں کرتی ہو نا صابرہ، میں تمہیں کام نہیں کرنے دیتا، ٹھیک ہے، لیکن صابرہ نے کہا کہ میں کام کر کے کام کرتی ہوں، پیسوں کی خاطر ہے کہ پیسے کی بات جب صابرہ نے چلائی تو میں نے سوچا کہ میں صابرہ کے منہ پہ ماروں۔ صابرہ 4-5 لاکھ کا بھی گھر اچھی طرح سے تیار ہو سکتا ہے، جس طرح سے آپ لوگ گھر بناتے ہو، اوپر آپ لوگ گارڈر اور ٹیارن یوز کرتے ہو، نیچے آپ لوگ سمپل سا جس کو ہم اپنی پنجابی زبان میں سلائک بولتے ہیں، پلستر بولتے ہیں، وہ آپ لوگ فرش پہ کرواتے ہو، تو اتنے میں گھر بھی نہیں بن سکتا تھا۔ یہ صابرہ بولو کہ تمہیں اپنی اوقات میں رکھا گیا ہے، تمہیں زمین کا ایک ٹکڑا تک نہیں دیا گیا کہ جہاں پر صابرہ گھر بنا سکے اور وہ گھر صابرہ کے نام سے ہو، تمہیں اتنا دیا گیا بس کہ مرنے کے بعد جو قبر ہوگی اس پہ صابرہ کے نام کا ایک پتھر لگے گا، اس میں بھی جاوید کا نام لکھا ہوا نہیں آئے گا، کیونکہ ابھی تک تم ندیم کی زوجیت میں ہو، جاوید سانڈ کی زوجیت بھی نہیں ہے تم میں، کیونکہ ابھی تک تمہارا آئی ڈی کارڈ بھی اپڈیٹ نہیں ہوا ہے، کیونکہ تم بھاگ کر جو آئی ہو اور نہ ہی نکاح ہے اور نہیں کچھ ہے، صرف ایک سمبل سا وائٹ پیپر ہے، اور جس وائٹ پیپر میں آپ لوگوں کو آؤٹ آف کنٹری کی طرح، جس طرح وہ گورے انگریز رہتے ہیں، اس طرح آپ لوگوں کو کسی نے، آپ ہی جیسے کسی بدکردار نے وہ فارم بنا کے دیا کہ آپ لوگ اکٹھے رہ سکتے ہو، کوئی دنیا والا آپ لوگوں کو الگ نہیں کر سکتا ہے، صرف اور صرف یہ ایک فارم ہے اور وہ وائٹ پیپر پہ لکھا ہوا ہے، کوئی نکاح نامہ نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، ایک ناجائز رشتے سے رہ رہا ہے یہ سانڈ۔ اور جب کوئی اس کے لیے ہم لوگ ریئیکشن والی بات کرتے ہیں تب کہتے ہیں ریئیکشن والوں کے منہ بند کریں، وہ ذلیل ہیں، وہ یہ ہیں، لیکن جو ریئیکشن آپ پہ دیتے ہیں وہ الحمدللہ سے اپنے جائز شوہروں کے ساتھ رہ رہی ہیں، انہوں نے جائز طرح سے نکاح کیا ہے، اپنے ماں باپ کی رضامندی سے کیا ہے، تمہاری طرح نہیں ہے کہ گھر سے بھگا کر اس کو لایا دیار غیر میں، ادھر نہیں، وہ کیا کہتے ہیں کہ علاقہ غیر میں لے گیا، ادھر اس بگوڑی کو رکھا، پیسوں کا لالچ نہیں ہے، تو اور اس میں کیا ہے، ایک ٹانگ مشرق مغرب شمال جنوب، اس نے چاروں اوٹ پہ تمہاری صابرہ پھیلی ہوئی ہے، جس کو چلنے کی تمیز نہیں ہے، جس کو کھانے کی تمیز نہیں ہے، جس کو پہننے کی تمیز نہیں ہے، جس کو پکانے کی تمیز نہیں ہے۔ کیا خوبی صابرہ میں تھی جو صابرہ کو تو لے کر آیا؟ بتا سکتا ہے کیا خوبی تھی؟ یہی خوبی تھی کہ اس کے پاس اس ٹائم 28 سے 30 لاکھ تک، میرا خیال ہے کسی نے یہ بھی بتایا تھا کہ 45 مطلب کہ 45 لاکھ صابرہ کے اکاؤنٹ میں پڑا ہوا تھا، اور صابرہ وہ لے کر آئی تھی۔ یہ مجھے کسی نے بالکل سچی انفارمیشن دی تھی کہ صابرہ چیک بک، اے ٹی ایم جو بھی تھا صابرہ کے پاس، وہ بھاگتے ٹائم بچوں کے سر پہ ہاتھ نہیں رکھا، لیکن ماموں کی یہ جو 8-10 من کا پیٹ ہے نا، اس کو فل کرنے کے لیے چیک بک اور اے ٹی ایم کارڈ وہ لانا نہیں بھولی۔ تو صابرہ میں کیا سرخاب کے پر لگے تھے؟ کیا صابرہ حور پری تھی؟ کیا صابرہ کوئی سلطنت کی شہزادی تھی جس کے لیے تو مرا جا رہا تھا؟ بلکہ صرف اور صرف مین وجہ اس چینل کا تھا، جو چینل تو ہڑپ کر رہا ہے۔ خود صابرہ نے اپنے منہ سے آج تسلیم کر لیا کہ جتنی بھی انکم آتی ہے وہ ہمارے گھر کا خرچہ پورا کرتی ہے۔ کیوں صابرہ؟ کیوں بچوں کا حق دے رہی ہو ہاتھی کو؟ کیوں اس ہاتھی کے ٹانگیں ٹوٹی ہوئی ہیں، بازو ٹوٹے ہوئے ہیں، اپاج ہے؟ جس طرح سے وہ لوگ بازاروں میں ایک بنایا ہوتا ہے نا، ایک ریڑھا سا بنایا ہوتا ہے نا، اور اس میں 4 ٹائروں والا، اس میں ان اپاج کو ڈال کے بیچاروں کو اللہ جانے ان کے ساتھ کیا مسئلہ ہوتا ہے، ان کو لے کر وہ بازاروں میں گھوم رہے ہوتے ہیں، لوگوں سے بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں۔ تو بھی صابرہ ایسا کر، ایک ایسا بنا اور اس میں اس کو ڈال، اور تم بھی جلے میں پھر، کیونکہ تمہاری کمائی جتنی بھی سیونگ تھی وہ کھا گیا، تمہارا چینل یہ ہاتھی کھا رہا ہے، تمہیں اس حد تک بیمار لاچار کر دیا ہے، ایک ٹی بی کی مریض تم لگ رہی ہو۔ کیا خوبی ہے؟ کیا صابرہ نے جہاں پہ آ کے بہت زیادہ عیش عشرت کر لیے؟ کیا کر لیے صابرہ نے؟ صابرہ کی شکل کی طرف کوئی بندہ دیکھ نہیں سکتا، اور بہت ہی اچھی طرح سے ماموں نے رکھا ہوا ہے، بہت اچھے ماموں اس کو عیش کروا رہا ہے۔ ارے شرم سے ڈوب کے مر جانا چاہیے ماموں کو بھی، اور ان ماموں کے لوگوں کو بھی، سپورٹر کو بھی، جو آ کے ماموں کو اس طرح کی باتیں کرنے کے لیے کہتے ہیں۔ کیا آپ لوگوں کے خاندان میں بھی ایسا ہوتا ہے؟ ناجائز رشتے کے ساتھ آپ بھی رہ رہے ہوتے ہو؟ جس طرح یہ ڈیٹ، یہ کمینہ، یہ ہاتھی، یہ سانڈ، یہ کٹا، یہ